जी शादी में इनसे पूछना चाहिए थी, आप टिकटॉक पे इतना फेमस हैं, लोग आपको इतना फॉलो करते हैं, तो टाइम के साथ साथ टिकटॉक पे एक ट्रेंड आ गया जिस पे टिकटॉक लाइव पे लोग बैठ के बहुत ही वर्गल क्वेश्चंस करते हैं, गलत पनिशमेंट्स देते हैं, बिलो द बेल्ट बात करते हैं. तो कभी आप लोगों ने उनको कोई पॉजिटिव मैसेज टिकटॉक पे देने के लिए नहीं सोचा कि आप उनको मैसेज दें कि इस तरह का कंटेंट फैमिली कंटेंट नहीं होता? ऑब्वियसली ये तो कोई फैमिली कंटेंट नहीं है ना, अगर आप टिकटॉक पे लाइव बैठ के और वल्गर बातें करें. जो इंसान की नेचर है वो वैसा ही करेगा. कोई अच्छी बात करना चाह रहा है तो वो पब्लिक की भी अच्छी बात करेगा, उसको फ़ोन मिल जाए फ़ोन पे वैसी बात करेगा, सोशल मीडिया वैसी बात करेगा. तो वो हर बंदे की अपनी नेचर है. आई डोंट थिंक कि इसमें मीडिया को ब्लेम दिया जा सकता है, क्योंकि मीडिया और सोशल मीडिया इज जस्ट अ प्लेटफॉर्म. उस प्लेटफॉर्म को लेकर आप क्या करना चाहते हैं, इट ऑल डिपेंड्स ऑन यू. तो आप फैमिली व्लॉगिंग के हक में हैं, और ये जो कह रही हैं रिदा, मेरे तो ये नज़र से नहीं गुजरा, मगर इसके आप हक में नहीं है. नहीं, मैं उस पर भी आप सही काम कर सकते हैं. आप प्रीचिंग कर सकते हैं उस पर आगे. आप लाइव प्रीचिंग कर सकते हैं, सिखा सकते हैं, पढ़ा सकते हैं. मैं ये समझना चाह रहा हूँ, देखिए जो फैमिली व्लॉगिंग में ना जो हुनर है आपके पास, सवाल ये है कि वो क्या है. आपने एक फैमिली व्लॉगिंग तो कर दी, उसमें आप क्रिएट क्या कर रहे हैं, आपने सीखा क्या है ज़िंदगी में, आपका माशरे में कंट्रीब्यूशन वो क्या है, ये असल में एक अहम सवाल है. इसलिए कि हर शख्स अगर सिर्फ ये करे कि अब सुबह से शाम तक अपनी फैमिली के मामूलात दिखाना शुरू कर दे, तो और मैं आपसे कह रहा हूँ, किसी वक्त कोई यूट्यूब बंद हो जाता है, कोई और चीज़ वो हो जाती है, तो वैसे तो हर शोबे में बहुत कुछ हो सकता है, मगर आपके पास फिर हुनर क्या है, वो लोग, वो फैमिलीज़, वो बच्चे, वो सर्वाइव कैसे करेंगे. और जो लोग आप लोगों से इंस्पिरेशन लेते हैं कि अगर भाई फैमिली व्लॉगिंग करके और बहुत पैसा कमाया जा सकता है, वो आने वाले दिनों में कैसे सर्वाइव करेंगे. क्योंकि ये जो व्लॉगिंग है, ये जो है ना न्यू जनरेशन के लिए नहीं है. मैं माशाल्लाह से मैरिड हूँ, मेरी फैमिली कंप्लीट हो चुकी है, मैं अपने घर में रह के कर रही हूँ. इनका अपना काम है, ये हमारी जो इनकम है, हमारा जो लाइफस्टाइल है, ये व्लॉगिंग से नहीं आया. अपनी लाइफ में अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग सेट हैं, हम शो क्या कर रहे हैं. लेकिन जो लोग चाहते हैं कि हम अपना फ्यूचर इसी से बनाएंगे, इसमें कोई फ्यूचर नहीं है. अच्छा. आपको अपनी एजुकेशन करनी चाहिए. आपको अगर एक जॉब से नहीं गुजारा रहा, 2 करो 3 करो, हार्ड वर्क करोगे तो अल्लाह आपकी लक अच्छी रही तो जिंदगी में कहीं ना कहीं आप निकल जाओगे. और ये आप अपने व्लॉग्स में भी कहती हैं ये बात? जी, मैं अपने ब्लॉग्स में कहती हूँ. मैंने कभी नहीं कहा कि एक 18 साल की बच्ची ब्लॉगिंग, क्योंकि 18 साल की बच्ची करेगी ब्लॉगिंग, दुनिया के सामने आएगी, कोई उससे शादी नहीं करेगा, कोई उससे इज्जत नहीं. आप समझती हैं वो मुनासिब बात नहीं है? जी, मैं ये समझती हूँ, क्योंकि ये जो बच्चियों के लिए तो ये है ही नहीं. तो आप समझती हैं कि शादी के बाद अगर कोई करना चाहे और शौहर और मियाँ बीवी दोनों राजी हो तो फिर ठीक है, शादी से पहले आप समझती हैं? आपकी फैमिली है तो आप शादी से पहले आपकी मुख्तलिफ राय है इस पे? जी, शादी से पहले मेरी मुख्तलिफ है, क्योंकि ऐसी औरतों को माशरे में कोई इज्जत, खासतौर पे हमारे पाकिस्तान में कोई इज्जत नहीं मिलती अगर बच्चियां करने लग जाएं. अगर 18-20 साल का लड़का करेगा तो उसका कोई फ्यूचर नहीं होगा, उसकी कोई इनकम नहीं होगी. जब अपनी पढ़ाई छोड़कर यूट्यूब पर आकर बैठ गया, ये तो एक लक की बात है ना. मैंने जैसे कि कहा कि हर बंदा व्लॉगर नहीं बनता, हर बंदा सोशल मीडिया पर नहीं आता. हमारी कोई एफर्ट नहीं थी कि हम व्लॉगर बन जाए, ना ही कोई ऐसा ड्रीम था हमारा कि बिल्कुल डिफरेंट जो है वो ट्रैक था, लेकिन वो पानी की तरह वो इधर बह के आ गया. लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमें बहुत क्लियर है कि हमारा बच्चों के साथ हमारे क्या प्लान्स हैं, हमारी लाइफ में क्या प्लान्स हैं. तो आपके लिए एक तरह से तफरी है? जी बिल्कुल. कितनी देर लगती है आपको इस सारे प्रोसेस में जब आप बनाते हैं आप लोग व्लॉग्स? मैं तो घंटे में बना लेती हूँ. नहीं, मुझे वो दिखाया मेरी टीम में, कुछ में तो ये भी है, वो एक कुर्सी पे अपना ऊपर बैठे हुए हैं आप अपना किचन में, चबूतरा सा, वहीं पे बेलन भी पड़ा है. मैंने देखा एक शॉट आपका. तो वो अल्हम्दुलिल्लाह मैं कोई ऐसी नर्वस नहीं हूँ कि मेरा ये एंगल ठीक आना चाहिए या मैंने ठीक बोला या नहीं बोला. आपको अपना एक कॉन्फिडेंस होगा, आप जो भी बोलोगे, आप गलत भी बोल रहे हो, आपका ठीक ऐसे जब भी आप काम कर रही होती है किचन में आगे बैठे जाते हैं? ये कभी अगर किचन में आते भी हैं तो वो मैंने कहती हूँ कि आप आ जाएं, क्योंकि देखने वालों को ये ना लगे कि कुछ सिंगल लड़की लगी. माशाल्लाह से 4 बच्चे हैं तो लोग नहीं मानते कि एक माँ भी है, तो एक वो फैमिली का माहौल आना चाहिए कि अच्छा बीवी है और अपनी इसकी फैमिली है. और आप सिर्फ नेगेटिव ड्रॉ करना चाहते हैं तो करें. हम लोग तो अमेरिका में रहते हैं और बेसिकली हम देखते हैं कि सोशल मीडिया से लोग कमा रहे हैं, बहुत कमा रहे हैं. और पाकिस्तान में तो अभी 10 साल तक तो लोग यूट्यूब पे सिर्फ गाने सुनते थे. इट्स ऑल डिपेंड्स को क्या करना चाहते हैं. अमेरिका में लोग यूट्यूब यूज़ कर रहे हैं 30 साल से. दे लर्निंग डिफरेंट स्टफ. कोई वीडियो डाल रहा है कि मैं ये कैसे कर रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ. दे मेकिंग इट वेरी फंक्शनल एजुकेशन कर रहे हैं. लेकिन अगर आप एजुकेशनल नहीं करना चाहते, उससे ऐसा सोर्स करते हैं, गाने सुने, मूवीज देखें, तो इट्स अप टू यू. ठीक है. आपने फरमाया आप आलिम हैं, आपने किस मदरसे से कोर्स किया है? मैंने अमेरिका से किया है. आपने अमेरिका से किया? अमेरिका में किस मदरसे से किया है? अमेरिका में मदरसा है, शिकागो में है. तो बेसिकली मेरे क्लासेस ऑनलाइन, लेकिन मैंने यहाँ वफाक से टेस्ट पास किया. यहाँ से? जी. ये जो वफाकुल मदारिस है, आप ये कह रहे हैं वफाकुल मदारिस का जो टेस्ट है वो आपने पास किया. तो दीन की जो तालीम है फैमिली के हवाले से, हिजाब के हवाले से और दीगर हवाले से, वो तो बहुत ही इंतहाई मुख्तलिफ है. उसका तो मैं तो ये नहीं कह रहा कि ये ठीक है. इट्स ऑल रॉन्ग. अच्छा.
اٹس آل رانگ, اس میں کوئی وہ نہیں ہے, لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہم تو آلریڈی بہت رانگ کر رہے ہیں, لیکن اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ اس سے اور رانگ ہو رہا ہے تو پہلے ہو رہا ہے, تو میں پروموٹ نہیں کر رہا اس کو, میں نہیں کہہ رہا کہ میں کر رہا ہوں تو آپ سب لوگ کرو. آئی مین وائف ڈز ولاگنگ کرتی ہیں, اور میرا تو اپنے چینل بیسیکلی کوئی جانتا بھی نہیں ہے. ٹیم نے دکھایا آپ بھی اس کا حصہ ہوتے ہیں نا. میرے چینل پہ تو صرف 1.5 لاکھ فالوور ہے, اس پہ صرف اسلامک پریچنگ ہوتی ہے, اس میں جاتا کوئی نہیں ہے. ان کے چینل پہ کچھ ہم چل پھر رہے ہوتے ہیں, 2-3 ملین فالوورز ہیں. تو اٹ آل ڈیپینڈس کہ لوگ چاہتے ہیں کیا بیسیکلی. آپ نے تو وفاق المدارس سے, اگر جیسا کہ آپ کا کہنا ہے, آپ نے کورس کیا باقاعدہ اور اس سے آپ نے سرٹیفکیٹ بھی لیا, سرٹیفکیٹ کہلاتا ہے وہ بھی آپ نے لیا ہے. تو دین تو یہ کہتا ہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ چاہے ایک طرف 3 ملین کیا 3000 ملین بھی ہو, آپ تو حق سچ کی بات کریں گے, بھلے آپ کے دیکھنے والے 4 بالکل ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی. مجھے کوئی ریگریٹ نہیں ہے, میں ایک جنرل آپ کو دے رہا ہوں کانسنس بیسیکلی لوگ کیا چاہ رہے ہیں بیسیکلی. تو آپ کو خود بھی یہ ریئلائزیشن ہے, مجھے آپ کی گفتگو سے لگا کہ آپ ان میں سے ہیں جو یہ مانتے ہیں کہ درست نہیں ہے مگر پھر بھی آپ کر رہے ہیں. بالکل درست تو نہیں ہے, وہ تو ہمیں بھی شاید نہیں کرنا چاہیے, لیکن یہ کرتے ہیں, شاید بھی چھوڑ دیں. لیکن بیگم کے اس پہ مجبور ہیں آپ؟ نہیں, بات یہ نہیں کر رہے, میں کر رہی ہوں. تو اب ظاہر سی بات ہے میرے خاوند ہے تو یہ کبھی ویڈیو میں آ جاتے ہیں, ان کا تو اپنا ایک الگ سے چینل ہے. دیکھیں مشرقی بیوی ہے نا, فوراً آپ کو بچانے کے لیے آئے. بات یہ ہے کہ ان کا تو اپنا چینل ہے جس پہ یہ تفسیر کا اور قرآن کا اور حدیث کا کرتا ہے, اسے دیکھتا کوئی نہیں. چینل پہ اگر آپ جائیں تو پراپر ان کا پورا وہی ہے, نہ اس میں کوئی سانگ ہے, نہ اس میں کہ ان کی وائف نظر آ رہی, نہ کوئی بچے نظر آ رہے ہیں. ان کا اپنا ایک اسلام سے ریلیٹڈ ہے. لیکن بات ہے کہ اگر میں نے شروع کیا ہے, میرا ایک کوکنگ کا چینل تھا, تو مجھے لگتا ہے کہ یہ بلشٹ ڈراماز ہمارے جو دیکھنے کی, ایک کی بیوی ہے, اسے کسی کا بندہ پسند آ گیا, وہ بندہ اپنی چھوڑ کے تیسرے کے ساتھ چلا گیا, تو یہ دکھانے سے بہتر ہے اگر میں بلاگنگ کرتی ہوں, ہمارا ایک کوالٹی ٹائم ہے کہ میری خامد کے ساتھ اچھی بنتی. ہماری شادی کو ماشاءاللہ سے 13 سال ہو گئے. لوگوں کو لگتا ہے کہ جیسے 6 مہینے پرانی ہماری شادی ہے. میرے ماشاءاللہ سے 4 بچے ہیں, لوگ نہیں مانتے کہ یہ میرے بچے ہیں, کیونکہ ہمارے ڈراماز میں دکھایا ہی نہیں گیا کہ میاں بیوی میں پیار ہوتا ہے. انہیں لگتا ہے کہ ایک دن بیوی آ گئی, 3 دن کے بعد وہ بیوی بن گئی, تو اسے تو یہ تو گندی ہے, اسے تو بدبو آتی ہے. یہ کہ اگر آپ دکھا رہے ہو تو اچھی دکھاؤ تاکہ پازیٹیوٹی ہمارے معاشرے میں پھیلے, جو کہ ڈرامہ سے خراب ہو چکی ہے. میں جو آپ کی بات محترمہ سمجھ پایا, آپ فیملی ولاگنگ کے حق میں یہ دلیل دے رہی ہیں کہ آپ دونوں جب اپنی فیملی ولاگنگ کرتے ہیں تو اس سے معاشرے میں یہ بات جاتی ہے کہ میاں بیوی کے درمیان محبت ہوتی ہے. یہ آپ کہنا چاہ رہی ہیں, جبکہ اچھی فیملی ہو سکتی ہے, اچھی فیملی ہوتی ہے. یہ آپ کا موقف ہے. اب یہ فرمائیے, یہ میری کم علمی ہے اس حوالے سے کہ میں بہت زیادہ نہیں دیکھ پاتا, مگر لوگ جو بہت زیادہ اعتراض کرتے ہیں, ایک تو بات یہ ہوگی نا کہ آپ کرتے ہیں, آپ کی رائے اس پہ مختلف ہے, مگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی بیگم سے مجبور ہو کے آپ کیے چلے جا رہے ہیں, جو مجھے آپ کی بات سمجھ نہیں آئی. اور وہ جو ہیں وہ بڑی کلیئر ہیں, ان کا یہ ماننا ہے کہ ڈراموں میں طلاق دکھا رہے ہیں, وہ دکھا رہے ہیں. اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ یہ دکھائیں کہ بھئی فیملی ولاگنگ جو ہے اس میں لوگوں میں کیسے محبت ہوتی ہے. یہ آپ دونوں کی پکچر سامنے آئی, موقف. اب اس کے اندر آپ دونوں کیا سمجھتے ہیں, آپ خاص طور پہ, آپ عالم ہیں, آپ کا یہ کہنا ہے, اور آپ کہنے باقاعدہ آپ نے کورس بھی کیا ہے, تو جب کوئی بھی شخص اپنی ذاتی زندگی کو, خاص طور پہ عمارت کو, محبت تو دیکھیے ایک چیز ہے نا کہ آپ یہ بتاتے ہیں کہ میاں بیوی شیر و شکر ہے, یہ تو ایک چیز ہو گئی. لیکن اگر کوئی شخص اپنی گاڑیاں دکھا رہا ہے, کوئی شخص اپنے بنگلے دکھا رہا ہے, پیسے کی ریل پیل دکھا رہا ہے, تو آپ نہیں سمجھتے ایک ایسے ملک میں جس میں 10 کروڑ سے زیادہ لوگ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں, ان کے دل پر کیا بیتتی ہوگی؟ آپ کا اس پہ کیا موقف ہے؟ بالکل غلط ہے, میرا نہیں خیال. شو آف تو اوبیسلی ہے ہی نہیں ہونا چاہیے. شو آف نہیں ہونا چاہیے. آپ اس کا خیال رکھتے ہیں کہ چلو کوئی چیز ایسی میں نہ دکھاؤں جس سے لوگوں کو تکلیف ہو, میں اس کو چھپا دوں. بہت ساری چیزیں ہم جو نہیں دکھاتے, بہت ساری چیزیں جو ہم نہیں, لوگوں دیکھنے میں لگتا ہے کہ ہمارے پاس بہت پیسہ اور بہت ساری چیزیں ہیں, تو الحمدللہ بہت ساری چیزیں ایسی جو کہ ہم نے کبھی کسی کو بتایا بھی نہیں, اور کبھی کسی کو دکھایا بھی نہیں, کیونکہ نظر بھر حق کیا, اور کسی کا دل دکھے گا, میں بولوں کہ انہوں نے مجھے اتنی مہنگی چیز لے کے دے دی, یا میں نے کتنی مہنگی چیز لے دی, میں نے کبھی نہیں بتایا کہ یہ دیکھو جی میرے لیے کیا آ گیا. بہت مہنگی چیزیں دیتے ہیں آپ کو. الحمدللہ جب اللہ نے دیا تو بیوی بچوں پر خرچ کرنا چاہیے. تو وہ آپ اگر دیکھیں کہ میں نے کبھی نہیں کہا. آپ نے ان کو بتایا ہوگا؟ جی, یہ بات آپ نے ان کو بتائی ہوگی کیا؟ انہیں پہلے سے بتایا, ماشاء اللہ اسلام کا پتہ, اور یہ تجربہ کار بھی تو ہے. بالکل ایسی سیکھتا رہتا ہے. اور یہ کہ جب ہے تو خرچ کرنا چاہیے, بیوی بچوں پر خرچ کرنا چاہیے. اگر خرچ کریں گے آپ کی بیوی خوش رہے گی, گھر کا ماحول خوش ہو. واہ واہ واہ, کتنا خوب خرچ کرتے ہیں. تو ثواب کا کام ہے, آپ صدقہ جا. میں آپ کو بتاؤں, اور آپ کو ثواب بھی مل رہا ہے. دیکھیے وہ دکھانا جو ہے اس کو, میں تو سچی بات ہے اس کے حق میں نہیں ہوں, بالکل کلیئر ہوں میں, مگر یہ جو بیوی بچوں پہ خرچ کرنا ہے اس کی اتنی سگنیفیکنس ہے کہ آقائے دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث کا مفہوم ہے, اس میں اور بھی کئی چیزیں بیان فرمائی ہیں, مگر اس میں ایک یہ ہے کہ غلام پر بھی, اور اس میں کئی چیزیں بیان فرمائی ہیں جو کہ اہم ہیں. ان پر انسان خرچ کرتا ہے اور اس کا ثواب ملتا ہے, مگر اس سے زیادہ ثواب اس پہ ملتا ہے جو درہم جو ہے وہ اپنی اولاد پر, اپنی فیملی پر خرچ کرتا ہے. تو یہ بہت اہم ہے. اور میں اس حدیث کو جب بھی کوٹ کرتا ہوں میں یہ ضرور کہتا ہوں
کہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ اگر آپ کو اللہ نے بہت دیا ہے تو بیوی بچوں کو خرچ کرنے کے بعد بھی آپ لوگوں پہ نہ کریں. تو مقصد تو یہ ہے کہ کچھ لوگ ادھر اس معاملے میں کنجوسی کرتے ہیں تو ان کے لیے ہے زیادہ یہ بھی کرتے ہیں. جی ہاں ان پر بھی کرنا. آپ دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ ایسے جو باہر دوستوں سے جائیں گے گھومے پھریں گے, میرڈ مین کو گروپ بنائیں گے, مری جا رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, بیوی بچوں کے ساتھ نہیں جائیں گے. ہاں ہاں ہمارے معاشرے میں ہوتا ہے کہ یہ جو مرد حضرات ہیں, جیسے کہ انہوں نے بات کی کہ اپنی بیوی بچوں پر خرچ کرنا چاہیے, کسی کی بیوی پر خرچ کر رہے ہیں, اپنی بیوی پر خرچ نہیں کرتے, اس لیے اپنی بیوی اچھی نہیں لگتی, کسی کی بیوی اچھی. ایک کام اچھا ہے سارے سینیریو میں کہ آپ صرف اپنی بیوی پہ خرچ کرتے ہیں. نہیں الحمدللہ سب کرتے ہیں, سب پر اپنی بیوی پر خرچے ہیں. اگر کسی کو وہ دیکھیں نا صدقہ زکوٰۃ دینا چاہیے آپ کو, اگر کوئی نیڈی ہے تو ہم اس کی بھی ہیلپ کرتے ہیں. ماشاءاللہ بات کریں, مجھے لگ رہا ہے میں یوٹیوب کی ویڈیو 1.5x پہ دیکھ رہا ہوں. بہت اچھے. بس یہ کہ بات جلدی سے ختم ہو جائے نا. دونوں میں سے کون زیادہ بولتا ہے آپ کی ولاگ نہیں وہ لگ گیا پتہ, وہ سہمے ہوئے دیکھ لی ہم نے. 13 سال سے آپ نے ان کو اپنا اتنا دیوانہ بنا رکھا ہے, اس کا کیا راز ہے؟ دیوانہ بنا رکھا ہے نظر آ رہا ہے یا انہوں نے آپ کو دیوانہ بنا, انہوں نے نہیں, دونوں نے ایک دوسرے کو دیوانہ بنا رکھا.